बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इफ्तार अहमद मेरा नाम है। इंग्लैंड के शहर मैनचेस्टर में रहता हूँ। दोस्तों, अगर हो सके तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, आपका कोई इसमें खर्चा नहीं आएगा। इससे यही होगा कि मेरे चैनल की रीच और ज़्यादा होगी। तो आज जैसे कि पीटीआई ने ये क्लेम कर रही थी कि जब वो कराची में जलसा करेगी तो बहुत बड़ा जलसा करेगी, और ये जो उनका क्लेम था अभी 100% सच साबित हुआ। आपने देखा कि कुछ पहले एक दो दिन तो सिंध हुकूमत ने उनके साथ ताउन किया, फिर साथ ही उन्होंने पीटीआई के साथ कुछ ऐसे नारवा सलूक करना शुरू कर दिया कि जिससे हर आदमी को ये पता चलना शुरू हो गया कि ये सिंध हुकूमत पीटीआई के साथ खुश नहीं है, या वो उनकी जो मकबूलियत है उससे खौफजदा है। तो आज जो पीटीआई का जलसा हुआ जिसमें हज़ारों लोग आए, और जो क्लेम किया गया था कि हज़ारों लोग इसमें शिरकत करेंगे, और इन पीटीआई के जो मुखालफिन हैं जो टीवी पे एंकर बैठे हुए हैं, जो हर रोज़ लोगों को ये बताते हैं कि पीटीआई ख़त्म हो गई है, इमरान खान के को लोग छोड़ गए हैं और कोई इसका कोई फ्यूचर नहीं है इस पार्टी का, क्योंकि लोग अभी उससे मूव ऑन हो चुके हैं इस पार्टी से, और उन्हें पता है कि ये पार्टी अब दोबारा इक़्तिदार में नहीं आएगी, और इसलिए लोगों का कोई इंटरेस्ट नहीं है। ये क्लेम किए जा रहे थे, लेकिन जैसे ही उन्हें थोड़ा सा मौका मिला पीटीआई को, और उन्होंने दोबारा लोगों से एक साथ मिलना शुरू किया, एक कंपेन शुरू की। पहले आपने देखा कि लाहौर में केपी के चीफ मिनिस्टर सुहेल अफरीदी साहब गए थे, और उधर भी लोग बहुत ज़्यादा चार्ज थे। वो गलियों में गए या लोगों से कुछ मिले, फिर उन्होंने कुछ कॉर्नर मीटिंग वगैरह की। तो वहाँ जहाँ पे भी गए वहाँ पे लोगों ने उसका बहुत ज़्यादा उन्हें पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया, और ये एक बहुत ही पॉजिटिव चीज़ है, क्योंकि पाकिस्तानी कौम जमहूरियत पे यकीन रखती है, और यकीन करें जमहूरियत एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। इससे आम आदमी को फ़ायदा होता है। उसका ये है कि अगर एक मिनिस्टर या एक एमएनए या एक एमपी इलेक्ट होता है तो उसे पता होता है कि मैंने चंद साल बाद फिर इन्हीं लोगों के पास जाना है, और फिर मैंने इनसे वोट मांगने हैं, और इस तरह अगर मैं आज इनका कोई किसी किस्म का भी कोई जो इनके मसाइल हैं वो हल नहीं करूँगा या ना करने की कोशिश करूँगा, तो फिर जब अगला इलेक्शन होगा तो ये लोग मुझे मुस्तरद करते हैं। अगर हमारे मुल्क में 100% इसमें धांधली वगैरह ना हो और लोग जानवर तरीके से विन करके आएँ, तो आप यकीन करें कि इससे हमारे मुल्क के हालात बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। हमारे मुल्क में हर तरह के एक लॉ ऑर्डर की भी अच्छी सूरत हाल हो जाएगी, मैशत की में भी होगी, क्योंकि ये जो इलेक्टेड मेंबर होंगे ये एक्टिवली लोगों की हेल्प करेंगे, और जिससे अगर हेल्प करेंगे तो इससे मुल्क के हालात वगैरह बेहतर होने शुरू हो जाएंगे। तो ऑलवेज आपकी और हर पाकिस्तान की ये कोशिश होनी चाहिए कि वो जमहूरियत के लिए आवाज़ उठाए, और ये बहुत ही अच्छा पहलू है हमारे। अगर आप देखें कि हमारे मुल्क में जो कुछ हो रहा है 2-2.5 साल में, इसके पीछे हमारे सिर्फ जनरल्स हजरात ही नहीं है, या हमारे कुछ ब्यूरोक्रेट ही नहीं है, या हमारे कुछ सियासतदान ही नहीं है। इसके पीछे और बड़ी कुतें हैं, जैसे अमेरिका है या यूरोपियन है। उनका अपने अपने उनके एक कुछ एजेंडा है, उन पे वो काम कर रही है। वो इसलिए इस हुकूमत को या जो सेटअप है इसे सपोर्ट कर रही हैं। उनके सपोर्ट के पीछे उनके कुछ मकासद है कि पाकिस्तान जो चाइना से पीछे हटे, और दूसरा इसराइल के लिए राह हमवार की जाए, ताकि इसराइल को इसे माने या तस्लीम करें, और इससे पाकिस्तान के लोगों का उनके साथ एक कनेक्ट किया जा सके इसराइल को। तो ये इस किस्म के पाकिस्तान के जो इन्होंने रजीम वगैरह सेटअप की हुई है, जो हुकूमत सेटअप की हुई है, वो इसलिए इसे सपोर्ट कर रहे हैं। आप देखेंगे जैसे कि हमारे
نیبرنگ کنٹری ایران میں کچھ مظاہرے وغیرہ ہو رہے ہیں، لوگ خوش نہیں ہیں کیونکہ ان پہ سینکشن لگائی گئی ہے. سینکشن امریکہ کے لیے اس لیے لگائی گئی کہ یہ ملک میں غربت اور دوسرے مسائل بڑھیں، اور جس سے ملک جس کے حکومت وغیرہ کریک کر جائے اور پھر وہ اپنے مرضی کی حکومت لے آئے جو کہ امریکن انٹرسٹ کو سرو کرے اور ساتھ میں اسرائیل کی انٹرسٹ کو سرو کرے، کیونکہ جو موجودہ ان کے رجیم ہے وہ نہ امریکن کو انٹرسٹ کو سرو کر رہی ہے اور نہ اسرائیل کو کر رہی ہے، اور اس لیے 100% انہیں ناکام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ ابھی جو ٹی وی چینل پہ ان کی بہت زیادہ کوریج دکھائی جا رہی ہے کہ وہاں پہ مظاہرے ہو رہے ہیں، لوگ خوش نہیں ہیں، حکومت ہے وہ ظلم کر رہی ہے، اس کہنے پر کا انہوں نے شور مچایا ہوا ہے. لیکن اگر پاکستان میں کوئی احتجاج ہوتا ہے یا ادھر کسی قسم کے کریک ڈاؤن بھی کیا جاتا ہے تو اس کی یورپ کے میڈیا میں یا امریکن میڈیا میں اتنی کوریج نہیں دی جاتی. اس کے پیچھے یہی ہے کہ یہ جو امریکن اسٹیبلشمنٹ ہے اور برٹش اسٹیبلشمنٹ یا یورپین اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کھڑی ہے، ان کے اپنے مقاصد کے لیے کھڑے ہیں. وہ اس لیے نہیں کھڑے کہ وہ پاکستان کی کوئی بہتری کے لیے کھڑے ہیں یا پاکستان کے عوام کی بہتری کے لیے، وہ صرف اس لیے کھڑے ہیں کہ ان کا اپنا مفاد ہے. وہ اس لیے اس حکومت کو گرنے نہیں دے رہے اور اس سے بار بار لون کی قسطیں وغیرہ دیے جا رہے ہیں. لیکن یہ جو پی ٹی آئی نے کمپین شروع کی ہے، یقین کریں کہ اگر یہ اسی طرح ہی جاری رہے گی اور دوسرے شہروں تک بھی سپریڈ ہوتی جائے گی پیسفل طریقے سے، تو اس سے چیزیں بدلے گی. آپ دیکھیں گے کہ یہ جانون ایک عمران خان سے بات کرنے شروع ہوں گے جس سے عمران خان کے باہر آنے کے بھی چانسز زیادہ ہوتے جائیں گے. جیسے کہ محمود اچکزئی صاحب نے بھی بہت اچھا کہا کہ صرف یہ نعرہ لگا دینے سے کہ کون بچائے گا پاکستان، اس سے عمران خان باہر نہیں آئیں گے. عمران خان صاحب اسی وقت باہر آئیں گے جب پی ٹی آئی اور پاکستان کے عوام میرا جو اپنا پرسنل اپینین ہے کہ ہر قسم کے لوگوں کو اس مارچ میں شامل ہونا چاہیے، کیونکہ یہ جمہوریت کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ اگر ہمارے ملک میں جمہوری پارٹیاں پروان چڑھے گی تو اس سے لوگوں میں بہتری آئے گی، لوگوں کے ہر قسم کے حالات وغیرہ بہتر ہوں گے، کیونکہ انہوں نے 5 سال کے بعد پھر عوام کے پاس ہی جانا ہوتا ہے. کیونکہ جنرل ہے یا بیوروکریٹ ہے اس نے تو کسی کے پاس نہیں جانا ہوتا، نہ ہی ان کو کسی قسم کی انٹرسٹ ہوتی ہے کہ نہ تو ہم نے عوام میں جانا ہے، تو اس لیے وہ اتنا بودر بھی نہیں کرتے. تو دیکھتے ہیں کہ یہ جو انہوں نے کمپین وغیرہ شروع کی ہے، پہلے لاہور میں تھی، ابھی کراچی میں ہے، اس کے بعد وہ دیکھتے ہیں کہاں جاتے ہیں اور اس علاقے کے یا اس ایریا میں جہاں پہ یہ نیکسٹ کمپین کو لے کے جاتے ہیں ادھر لوگوں کا کیسا رسپانس ہوتا ہے. ڈیفینیٹلی کراچی کے لوگوں نے پی ٹی آئی کو بہت زیادہ سپورٹ کیا اور پی ٹی آئی کو اون کیا، اور پی ٹی آئی کے جو جلوس تھا وہ بہت زیادہ چارج تھا. اور جیسے آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کا جو جلسہ تھا وہ بھی بہت زیادہ چارج تھا. تو یہ بہت ہی پازیٹیو چیز ابھی پاکستان میں ہو رہی ہے. تو اس سے اچھی امید ہونی چاہیے کہ اس سے پاکستان میں اچھے حالات ہوں گے، اور ہمارے جو جنرل حضرات ہیں جو پی ٹی آئی کو 2-2.5 سال سے دعا کے ساتھ لگائے ہوئے ہیں، وہ بھی انہیں آزادی سے اپنی موومنٹ کرنے کی یا جو ان کے اپنے لیگل رائٹس ہیں وہ بھی دیں گے، تو اور جو ان کا کنسرن ہے اسے بھی دور کریں گے. تو اس سے پھر ہمارے ملک میں بہتری آئے گی تو ہمارے ملک میں کاروبار اور دوسری چیزیں بھی ڈیولپ ہوں گی، اور جس سے ہر آدمی اور جو پاکستان میں رہ رہا ہے اس کے حالات بہتر ہونے شروع ہوں گے. تو دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں پی ٹی آئی کس طرح دوسرے شہروں میں اپنا کمپین وغیرہ لانچ کرتی ہے اور وہاں کے لوگ کس طرح رسپانس کرتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. تو پھر انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی. السلام علیکم. اللہ حافظ.